بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہو دے. دوستو اج 26 دسمبر ہے جی, دن ہے ہفتہ جی. تین جانوراں دی دوستو ویڈیو لے کے آئے ہیں. تینوں جانور گبر نے, لویاں گاواں نے دوستو, ضلع سرگودہ چ کھڑیاں نے. اج جی محمد حسن وڑائی صاحب کول جی. دوستو سالم انٹرچینج بھیرا بلوال صاحب دوستاں نے سنے ہونا, اس تو اگے ساڈا فارم ہے حیات پور جی جاوریاں جی. دوستو یہ ویڈ ایک تو سامنے دکھا رہے ہیں جی, چلتی جا رہی ہے. چولستانی فریزین کراس گان جی دوستو, 10-12 دن لیندی جی سونی چو کھلے چڈے دی ویڈ ہے دوستو. کراس ہے, گرمی سردی برداشت کرنے والی ماشاءاللہ. سونا جانور ہے دوستو, تھان شان کھلا چڈا بنائی دی انشاءاللہ جی. کچی ہے وے, باقی لباس ہے دے ودر وغیرہ تو ویکھ رہے ہو جی. دوستو یہ چھوٹی جی مقول جی قیمت ہے 2,20,000 روپیہ جی, ضلع سرگودہ کھڑی ہے علی. دوستو انہیں تقریباً 10-12 دن لے جانے سونے وچوں جی. ماشاء اللہ کچی گاں دوستو, چڈے ویکو گاں جی. اس تو علاوہ دوستو چار اور گاواں آئے صاحب کو کھڑی ہیں, لیکن اس ویڈیو دوستو تمہیں تین جانور دکھا دے. دوستو ایک ہے پہلن وچھی ہے جی, اس چار دان دے علی, پہلا سوا سونے اج ہی آئی ہیں. ویڈیو صرف تمہارے واسطے لا رہے ہیں دکھان واسطے دوستو جی, کہ کسی دوست نو جانور ہونا جا سکتا ہے جی. آؤٹ کلاس جانور ہے دوستو, اتنی کو کھری وچھی ہوئے دی حد تو زیادہ دوستو, بہت اعلیٰ چیز ہے, بہت اعلیٰ چیز ہے دوستو. باقی ہر بندے نظر آتی چیز جی, آؤٹ کلاس وچھی دوستو. پہلا سوا سے دوستو لاکھی دہائی ہے دوستو. ایک ہے وچھی دوستو, یہ بھی چولستانی فریدین کراس ہے ماشاء اللہ, بڑی موٹی تازی دوستو. یہ بھی علی تقریباً 8-10 دس این بھی لے جانے دوستو, تو سونی وچھی دوستو. کراس ویڈ جی, چولستانی فریدین دوستو, پوڈی ویڈ ہے, تھان سونے موٹے موٹے تھان سو دوستو جی, سونی وچھی دوستو. دوستو یہ جی قیمت 2,10,000 روپے جی, یہ جی چولستانی دکھائی دوستو. دوستو ایک ہے ویڈ, یہ بھی کراس ہے چے وچھی جی. دوستو اس گاں دی میں تو قیمت دس دیتی اگے جی, چولستانی فریزین کراس ہے, دوسرا سوا انہیں سونا ہے دوستو, کھلے چڈے دیے. 2,20,000 روپیہ اس گاں دی قیمت ہے. تو ایک ہوں اور دکھانے ہیں دوستو تمہیں, ایک ہے ویڈی, یہ دوستو 2,10,000 روپیہ قیمت, اس بھی دوسرا سوا سونا ہے دوستو. تو دوستو جڑی بلیک وچھی کھلی دوستو, 3,00,000 روپیہ دی ڈیمانڈ ہے دوستو, اتنی کو کھری ہے. آؤٹ کلاس جانور ہے دوستو, 24-25 لیٹر پہلے صبح دودھ دینے والی وچھی دوستو, اتنی کو کھری وچھی ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال دوستو. باقی ہر بندہ سمجھتا چیز میں, کالا تھن موٹھ موٹھ والا تھن بہت سونی جی, دندی یا چوگی والی منہ چو دوستو, بہت چڈے تھبیاں دے چڈے دوستو. باقی ان شاء اللہ کوشش کران دے کل مزید انہوں کی ویڈیو بنا کے ٹوریے جی. اج کافی دوستوں کیا سی جی, کہڑے جانور آئی صاحب کول کھڑے نے, کہڑے جانور آئے نے جی. اس تو علاوہ بھی دوستو 3-4 گاواں کھڑیاں نے آئی صاحب کول جی, 3 گاواں اور کھڑیاں جی, بالکل جی 6-7 جانور اس ٹائم آئی صاحب کے ڈیرے تے کھڑے نے جی, برائے فروغ فارس. نمبر سکرین تے دوستو چل رہے ہیں جی, کسی دوست نو کوئی جانور پسند ہوئے دوستو رابطہ کر سکتا ہے جی. تصویر لے لی, سکرین شاٹ لے کے واٹس ایپ تے رابطہ کر لیا جی, کیا جانور پسند ہے. باقی جی اللہ پاک خیر کرے. اج 2-3 کار گئے سن جی, اج ایک کار لاہور تو, ایک کار ادھروں شیخو پوروں جی, انہیں ایک ایک گاں لی جی. اے دوستو جوڑا گاواں دے چولستانی تے فریزین کراس وچ ویڑا نے دوستو جی, آؤٹ کلاس جانور نے دوستو, تے 4,30,000 روپیہ دوستو انہاں دوواں دی قیمت ہے جی. کسے دوست کسے بھائی نوں چاہیدیاں ہون جی, ان شاء اللہ دونوں جانوراں دی مقول تے جائز قیمت کر لیں گے ان شاء اللہ جی. ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا پیار محبت جی, جوڑا کسے کٹھا لینا ہوئے دوستو. تے دوویں کراس ویڑا نے, دودھ والیاں گوال والیاں گھر رکھن والیاں سونے جانور نے ماشاء اللہ جی. باقی دوستو لینے دینے نصیب نے جی. دوستو ٹھیک ہو گیا جانور دی ویڈیو دیکھو جی, پسند کرو جی. لوکیشن میں تمہیں دس دیتی, ضلع سرگودہ جی, تھانہ جاوریاں, چک حیات پور جی, بیرا انٹرچینج, سالم انٹرچینج تو نزدیک ہی جی. یہ جانور کھڑے نے حاجی محمد اسلم صاحب کول جی, تقریباً اس ٹائم 7-8 گائیں کھڑیاں نے آئی صاحب کول جی. اے 3 جانور دی تمہیں ویڈیو دس, اے دوستو جوڑا جڑا 4,20,000 دی ہے جوڑی دوستو, مل جائے گی ان شاء اللہ جی, پیار محبت بھی ہو جائے گا ان شاء اللہ. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ دی دعاواں یاد رکھنا, اپنا خیال رکھنا جی, فی امان اللہ.